عمر فرمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں تھے ایک دو دشوئی دشت مبارک پھیکن پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم پر سمجھو ہس زبرنا یہ تو دنیا دوک دیئی چھے بڑی سوال سمجھے چھوٹو کنش دنیا کنک غریب ان دنیا سمجھ گزر زندگی زیادہ شک اجنبی مسافر یتن دنیا سلول بر یک یتن دنیا پن وطن سمجھ یہ میون وطن تھی کی یہ چون وطن تھی کی فرموس اجنبی سمجھ پنس پانس او عابر السبیل نتے میون مانک اکڑ وقت پکن وقت پکن چھو جدے کڑ روز پکن برون برون کنی چیز سنن تجر پن دل گڑت کی وعود نفسک من سعد القبور عبداللہ ییلی زندن گزرائن لک مردم شماری کرن پنن پان کر جو شمار گزرین تم سے یہ زندگی پر چھنے بھروس کر فرمو گئے صحابہ تم دی دنیا میں سمیں تر چیز پسند تم دی دنیا میں معلوم سب جو گویا فرمو دنیا میری نہیں دنیا چھین نہیں ہوا یہ اللہ دنیا سنس رسول اکرم سے سنچو اس کیا وائد اس دی دنیا چھو تو ہند یہ مشنا آخرت آش دنیا چھو تو ہند یہ مشنا جنت آش ایمان والیس آخرت جنت تمیس چھو بڑ دولت پر وردگار رسول اکرم سے سنچو ایمان وال گیس دنیا کا پجاری آسن کی ہر وقت گیس نیر دنیا جس مالس لول برن کی بعد اس مزید نظر دیتا مگر کلی پت کلی تواف پر شبی نہیں کسی ایمان والیس کی دوا چکن دیکھو ٹھیک ہی گڑائی کریں گے ٹھیک ہی مگر پت لنج سوڑ گنزراوی شبی نہیں ایمان والیس کی ایک کٹ کھانے کا بس تواف کرن کتے کٹ کری پنیس گرس تواف اور پنیس بار